نزدیک مومن کے چیبو کافر کے چیبو
أو لابد أن إمامة الجملة أن الله جو آغاز تو جي فلا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل جاتو الله جا جملة أن تو إنسان أو مؤمن أو كلمي پہنوارا اللہ تو کے انہن جی اتباع کو روکے تو جے کے کنے بھی بت پرست رہیا ہو جا جے کے بت پرست رہیا ہو جن انہن جی اتباع کو روکے تو ایو ہی دلیل ا جو سب ہی علی کے چرن دا کرم اللہ وجہ ہو سب نے جو علی کے چہرے تے اللہ جو کرم سب نے لکھو سب نے لکھو ای سب نے علت یا لکھی تے چون تا نبی کھمپو نبی صاحب رہن والا جے کے بھی ہویا سوائے ایکو علی ہو جے جو چہرہ کلے بتن دے سامنے چھکو ہی نہ سوائے علی جے کا سب بت پرست بھی ہویا بتن کے پوجیندا بھی ہویا سوائے علی جے علی جو چہرہ کلے بتن دے سامنے چھکو ہی نہ اب ہن روایت کو پہلے اب جملہ سمجھو شبوائے ای حبدر ہنن جی لوکل کتا جے کرے مانا وانی کھولے دسن تو عجیب شے لکھلا مانا جی مانا کہ اتے ودا شبوائے جی مانا ہوا ہے کان یقتب الاسنام جے کو بتن جو نوکر ہو جے جے سجی پاجی زندگی بتن جی نوکری کندے کرے گزارے سبحان اللہ حبدر وہ جے کو بتن کے تیل ہندو مانا جے کو مالش کندو ہو جے ان کے حبدر تو وجے چیو ایے اوہے بھائی ہن جے کے ادھ زندگی نبی کھو الگ رہی کو مسلمان تھا صرف ان جے لائے تے ملامت کھو بچاؤ جابر دتے ما ڈٹھو علی مسجد کوفہ میں وہندے عجیب جملو چے تو چے تو لا او برہوت والا وادی دا مالک ہنن کے بھلی عذاب میں سار جابر چے تو مولا لمن تتکلم ما ارا احدن کیسا دا بلایو مکھے تو کو دسنے اچھی نہ تھو ابا جا جملہ ہن جابر علی جو اکھ علی جو نہ ہن ہن جو اکھ مشرق میں علی جی نگاہ ہونی یا مغرب میں علی کون کا شے ذکر ہوندی کو ہے مولا اتا کہن جے لائے چیو امام تے جملہ ہن تہ ب اڑا کافر ہا جن کے بھروت میں جلے عذاب پہ اچے جلے مو ہن نے ڈٹھو ہن آواز نو یا ابل حسن رد لا مقرب دے فضل علی ایک دفعہ موٹا ہے اسا تو ہی فضیلت پڑھندا سے ایک دفعہ رو موٹا ہے اسا تو دے کہیں بھی شے جا انکاری نہ تھیندا سے لیکن علی کے علم یہ پہریا واگے حالے بھی مردود ہن علی جو فضائل خودی دا سکن کو پڑھی دا سکن علی دی فضل نہ بدی دا سکن نہ پڑھی دا سکن پچھے تو مولا کیر ہن ہائے علی انہن جو اوصاف تو پڑھے پہلی اوصاف آواز تو چے ہے اوہے بئی ہن جن نبی کھو کو نبی دے بچن کے دکھایو ہو یہ بئی اوہے ہن جن نبی دے حسی کے دکھایو ہو یہ بئی ہن جن زہرا کے دکھایو ہو ہائے علی جا جملہ ہن تا ہے جابر انہن کے عذاب کے نام ہنمل جو کوئی نہ سوائے ابلیس نے بھی آہی نہ تاج گور تو کوئی مان چکا بسم اللہ جابر انہن تے ہنمل عذاب کے نام شیطان ابلیس مولا ان ابلیس یلعن علیہ آلہ شیطان تو ہوا جے سجی دنیا لعنت کندیا شیطان تو ہوا جن تے سجی دنیا لعنت کندیا اے شیطان جو چھا وجے جو ہے انہن تے پیو تو لعنت کرے انہیں دے پہ تو عذاب کرے امام جا جملہ حل اے جا پر یاد رکھ جا این ابلیس یلن علیہ العالم شیطان انکھے تا چون جے جے سجی دنیا لعنت کرے این ہے اوے حل من آد زاما فعلیہ یلن شیطان جے تے دنیا لعنت کرے انکھے شیطان چے بوا اور جے تے شیطان لعنت کرے انکھے دشمن زہرا شیطان اور شیطان جہدے لعنت کرے لگے دشمن زہرا ائی چھے امام خان آمین صلی اللہ علیہ وسلم جی سگے مو اخبارات اواں تے پیڑیا بھی پڑھی جی پر کچھ ذہن جے کہ نوا ہے ہمن جے لائے چھے امام خان پوچھا کہ ایک شخص مولا اڑو کو عمل دس جو ہو کریم مکھے بخشے چھے مکھے معافی ملے مولا پوچھے تو تجھا گناہ کترا ہیں جے تو مولا یہ مثل بین سما و الارض یہ آسمان و زمین جو فاصلو انیا گھٹا مجھا گناہ انیا کھڑا
امام جا جملہ ہن تا عمل تو کے ما تو دسیا انجام تو پان دے جا ولا بدا امام جا جملہ ہن تا 60 ایامن کوشش کر جو 60 دی مسلسل روزہ رکھو وہ کریم بخش چھ دی تو مولا مو کو یہ 60 روزہ رکھ بھائی نے جو مولا کی تو رکھا ایڑو عمل دس جو کو آسان ہو جائے امام جا ہن مو 60 مسکینن شاد کر یہ وات 60 غریبن کے کھڑا ہے انہن کے تو تام کھڑا ہے وہ ایڑو کریم ہن دے بندن کے غذا کھڑائی دے ہو بخش چھ اج کل حالت یہ ائے تے فون کر کاتے ہیں سائیں گھر اڑی کون متا چاہے پیا نہیں امام دے جملہ اگر تھا امیر تھن چاہو تھا تو مومنن کے سجے مالی کھڑا ہے خواہشاتی امام جملان ہے وہ عمل ہے بتا وہ کر کے امام جملان انتظار کر لیلۃ القدر دی رات اچے کو تو وضو کر مسجد میں اچ یا مصلی تے اچ ہزار رکعت لاگی دے پڑھو بخشے چلے لو جائے ہزار رکعت پڑھو کریمہ معاف کرندی چہ تو مولا ما اکثر علیہ ٹریم کو نہ تھیندا عمل امام اگر عمل کے تبدا ائی ویلت نتاج علا فراشک بس وضو کر کے ایک رات میں پنجے بستر تے لیٹی پا و تبر علا وضو زہرا تجھے عمل میں جے کچھ بھی نہ ہے تو بس وضو صافی کرے پنجے بستر تے لیٹی مجھے داری زہرا جے دشمنن تے تبر رو کندو مل ہو کر امام معاف کر وضو کرے تو مجھے دادی کے جن خالی مٹایا ان کے چھوٹے تولا ہی تولا بھی اس نے پورے دین امام جا جملہ ہر اے عمل کندو ول اللہ تو کے معاف کر اے پاک بی بی دی عطا ہے تنظر بی بی تہا اسا کے بھی یاد رکھو کدے جدے نے بی بی دے لائے کچھ مانو آیا تے نبی جو رشتہ مکھے جو تو جائے یہ رشتہ مکھے جو نبی جا جملہ ہر تا کے اجازت دے تو جو تا زہرا دے حق میں گل آیا زہرا جو ہم پل او تھیندو جی پان طاہرا یہ ہن جو زوج بھی طاہر ہو جے جی عصمت میں آئی ہن جو ہم شریک عصمت میں ہو جے جی یہ پاکیزہ ہے ہن جو ہم شریک بھی پاکیزہ ہو جے نبی جا جملہ ہن تحبون زہرا تہا چا زہرا کے پاجے اور تن لگے دا سمجھو بلکہ آواز سوچے ہن جو قال او تینو ہن جو قال او تینو جے دی دار دی گواہی اللہ دے چون اللہ جا نبی اللہ جا نبی اسا کے یقینا دا ان جو ہم شریک علی یا جو علی تو جو عزیز ا نبی جا جملہ ہن علی دے کہ کول دے اعتراض رکھدا کیو علی جے کہ کول دے اعتراض نہ کیو جو ان دے لا جو ید علی ید اللہ علی یا تن ہے ہن جا رسال علی ہے علی جی زبان ہے ہن جی زبان ہے عین علی عین اللہ ہی علی جو کیوں ہے ہن جو کیوں ہے ہائے پجڑا اوتھا چون دا اللہ جی نبی تو ہاجو چون دا ہو تا علی مو جو بھاوا علی مو جو بھاوا کل علی دے تہاں دے لائے بچو چھا اکھیو ہن جو ہتھ بھی ہن جا دل بھی ہن جی سب سے ہن جی تے علی دے تہاں دے لائے چھا بچو نبی دا جملہ ہے جتے تہاں دے لائے عقل ختم تھیو تو اسا جو آغاز تھیو
ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਅੱਖੋ ਹੁਣ ਦੇ ਹੱਥ ਹੁਣ ਦੇ دل ہونے دے پر ہو لا مکانا جسم رکھے کو نہ تو جسم علی جسمی علی جو جسم محجو جسم ہو کریمہ گوشت رکھے کو نہ تو لامو علی لحمی علی جو گوشت محجو گوشتا ہو لا مکانا خون رکھے کو نہ تو دمو علی دمی علی جو خون محجو خونہ آرے نبی جملہ حلی یاد رکھو علی بن حسن نے تقسیمہ عبد جلیلو عبد نبی جو عجو کو من آد علیل فعلیہ اللہ لعنت اللہ واللعنتی نبی نے تو اجو خاپو علی اصال چاہے میں دشمنہ کئی انتے بل لعنت کی وسن دیو ایک جلیدی لعنت بھی ہوں نبی اللہ اللہ رشتو ان کے جو کو دیندار ہوجے اے ان تے پہلے پوچھو ان تے پلاٹ ہے جنا ہے ان تے گاڑی ہے جنا ہے جاب اتس یا کون اتس بنگلو اتس یا نتس او کریم ا چھے والے جملہ ان خوش نصیب او پیر دے گھر میں تھی ایندی ہے جن دے گھر میں نیانی جی اولاد والے جملہ ان سجو گھر ان دے کرے کھائیو ہو کریم جے ایک ہن نیانی کو تھال بے گھر موکلے دین ان جملہ ان جے کو غریب ہے شادی کرنے کو امیر تھی روز یا در اللہ کو کھولے تیرے بی بی بودو تو مجھے 500 درہم حق مہارا ان بی بی چلے تے بابا جے سو کیوا نو وا جے پانچ گھر میں آئے جو عقد ہو تو پڑھائے تو ہو جے تہار کیوا گھنو وا جی بی بی جملہ مکمل تھا نظر من السماء جبرائيل جبرائيل لتو پہر جملہ وادا ان اللہ جعل السماء في مهرك غبرائن خدا آسمان تے محرم رکھی چھڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ جے شادی ہو جے زہرا جی علی سا آسمان کھٹا آواز ان اللہ جل الرحم في مهرك زہرا اللہ زمین کے تجھے محرم رکھیا ما جوا زہرا جی بچن سا دشمنی بھلی نہ تھئی خائی زہرا جی ملکت ہو تو پی زہرا جی ملکت وی کو سمی زہرا جی ملکت تے تو مہر کو کو مال سو اچھلی وی زہرا جی ملکت میں جے زہرا دے بچن سا دشمنی کدے پتو جڑو کو نمک حرام ہی نہ آسمان تے بہار میں زمین تے بہار میں بی بی جیسے انہاں گھٹاوا سے ان اللہ جل الماء فی بہار کہے سجو پانی تے بہار میں یہ بھی خطا سے ان اللہ جل جنت مال بستان فی بہار کا اللہ جنت کے باغن سمیت نے بہار میں رکھیا بیبی جی دیو بھی کھتا جبرائیل تو سارا اج جے کو خور ہو کریم عطا کرے اے بیبی جی جملا جبرائیل اللہ کے بدھا ہے زہرا دی شادی آسمان نہ کھوجن زمین نہ پانی نہ جنت نہ ان دے لائے جو زہرا کے لے وا آسمان ہو جائے یا زمین ہو جائے بڑا ہو جائے یا کاری سے ہو جائے دنیا سجی خدا قدم کی دستا لے کرے گی حق کے مال میں چھا گھر دے ہر بھی جملا اللہ کے بدھا ہے اوڑی دو بیماری شفاعت شیعتی و محبی و محب محبی زہرا کے آسمان جی کو کھلا ہے اللہ جن چاہے تو زہرا جے محل میں زہرا جے محب و شیعتی شفاعت رکھی سکے زہرا جے محل میں زہرا جے محب جی شفاعت آئے تو یہ جنہیں زہرا قیام جدی ہی دی خدایا الصف بینی و بین قتل ولدی انصاف کر انہن دے وچ میں جن مجھے حسین تے پیاس ہو مارے آواز دیندو خدی علی زہر یو موتے رکھ جے کاسے گھوڑے مکھو بھائی گھوڑے آواز تو جے اللہ او جے کو تو مجھے باہر میں رکھیو ہو نہ اج مکھے ہو اچھے آواز دیندو عین شیعہ فاطمہ عین زہرا جا موہ پکاتے ہو زہرا جا شیا پاتے ہیں اج سب دن تو پہلے دن میں کبھی نہ بی بی جا موہ تھا ان حسین مولا دے نظر میں تے اتری جو ہم پنج اکھ کے ساتھ کربلا مولا میں غیر مسلم بھی تے روئی دے وچ تاں جو پچھندن تاں حسین دے چھو آیا ہو جاننا ہنا اساں جی غیرت جو مال دل چاہے دی بچار جو تا ان عیسائی جا پڑھا جے نالو جوانا اس کا
عالمين لکھیو تے مبنی عبادت کھندو ہو پانی نظر وچ کہ ہر تے بھی ادا پوندو ہو مجھے اس نے بھی مسا کدے ملن دے دل چاہے تھی مت اسا ملاں تو سا مسافر کیا تو کہ سا روم جو رہن والو کافی ٹائم خباد میں حضرت اس نے مجھے اس تو جی کے مسا ملن چاہیے تو کوسے جو سفر تے آ کروں گی تو مہینے کا بعد جن نے کوفے پتو تھا پنج محرم جو دی ہو او ٹائم مجھے بھی ذات جے نام تے کوئی بھی بیمار ہے پڑے کو سوا گھر میں نہ مجھے جے کو بہوں دو ماں تے گھروں بچن سے میرے پاس لے چلی بس یہ تے پٹے جی بڑی گزارے تے اس نے بھی کوفے میں تے آیا ہوں تو علیحدہ تھی میرا رات جی سن بھی جے تو تھی مکھ پہ ہے محمد صاحب مل سلام کر کیسے وہ سن مل ہن دے موسا ملن چاہیے تو کو کربلا دا سفر رن مارو جی نے ہے نکتو دہ محرم جی سبا جی نے میدان میں کو تو چھا دسے مارن والا کئی ہیں مار جن والا اکیلو ہر ایک پاس ایک جو آواز آ مارے ہو عمر بن سعد کے چہرے عیسائی کی سب نام سب کیا میرے جوان نالے عیسائی آئے عمر بن سعد چیز تو یہ جو خوصہ وہ میدان میں آ عیسیٰ نبی سام میں نے جو عزام نظر بھی اختلاف آ اگر تو عیسیٰ کے پرچین چاہیے تو دہنے کی مار رضی اللہ تعالی ملن چاہیں تو ہنے کے ماں پہلے جملو چھے تو قیف اختل ہو ما فوق بنت ہو ولا اخت ہو ما انکے کیے تمہارے ہاں جن جے زخمن تے میں پھینڈا ہوں کیے چھاو کے دوارے اے مزیورا رنوان جی نے یہ جملہ چھے پیو جملو چھے تو اللہم عائد فیدی انتم بالغریب خدایا مجھے ہتھن کے غریب جے خون کو بچائے دا عمر نے سچے تو تو نے مالیا اگر جی سلام ڈر چاہیں تو اس کا سامنے لگا محمد ملے بھی اے تو دولت جتا چندے ما تو کھڑی ہے رنا جی نے ہے لگا تو کرے نت تو جناب فضا چوی دی زینب ہانے حسین مار جی یہ پوچھے تھے کیرا مان وارو چلے کہ روم میں جو پڑھنے والا ہے اے عیسائی جی نے عیسائی جو نام لگایا وہ دین ہم چلے تھے عیسائی حسین کے نام پہ تو جب پوچھے تھے ہو تو نکتو مان جے لائے تلوار ہاتھ میں تھس یہ بھی چلے تھے عیسائی نے جب مجھے ماں زہرا کے میدان میں یہ تو ہو چون بیا محمد مصطفی زہرا کے باپ نو کیا سہارا ہے اسے زہرا کے موٹائے میں زہرا سچی یا اسا شکست کھا دی فضا ہے اسا ایک مرتبہ وہ نہیں گل آئے ایک مرتبہ وہ ہیڈے تو اٹھی اچھی اس پیڑا فضا آہستہ قدم کھڑی آئی جی نے جوان نالے انساری بنجے پیو فضا پرے کو بھی جویس دی او عیسائی جے کے مائن تو ایک مرتبہ وہ نے جے پیڑے سے جینی جملہ کو دے بے پاسے موقع رجے تو اسان دے مذہب میں اور تن کا ڈال ہے حرام تو مرد تینوں کے بٹھی یا موسیٰ ڈال ہے رنوال جینی مرد جو نال وائیو فیدہ روئی چوئے تھے یہ گال اسان کے روا لے تھی اسان دے مرد نال جی ویا اسان دے عباس مار جی ویا اسان دے عباس مار جی ویا اسان دے اکبر فامال کی ویا اللہ مجھے دعوان کو قبول فرمائے بولا ہوں کہ دنیا جے گمن کو بچائے رہے والا جی نے بدے سب مار دی ویا سیزا جے پوئیو آئے ہو سیزا آہستہ جے تھی علی جی دھی آئے ہو آئے اینے سے گھرجے تھی دولت جی نے دولت جو نام ہو آئے ہو رہے والا علی جی دھی جے تھی چنے سے شرم مدینوں مجھے ہاں ماں غریب پی جی دھی نائے ہاں جبے ہاں تمہیں اینے سے جاغیر رکھی گیا ہاں پھر جی کوشش ہوں دیا کہ آپ نے بھاو کے بچایا علی جی دی روئی چڑے تھی بیبیاں جے کا مدد پھلے رکھ گیا
जेको फसल कना मारे गरीब भाव के बचाइस कबूल जमीन ते शबीर के मन जिसी चले तो सकी ना लगा